बाबरी मस्जिद के खिलाफ जो फैसला हुआ है वो फैसला सरासर नाइंसाफी और जुल्म पर मबनी है और मुसलमानों को 5 एकड़ ज़मीन देने का हुक्म देकर सुप्रीम कोर्ट ने हम हिंदुस्तानी मुसलमानों की मजलूमियत और बेबसी का मजाक उड़ाया है। हमें सुप्रीम कोर्ट की तरफ से या हुकूमत की तरफ से किसी किस्म की कोई खैरात नहीं चाहिए। हम सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की सख्त अल्फाज में मजम्मत करते हैं, हम सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को मुस्तरद करते हैं, रिजेक्ट करते हैं, क्योंकि यह फैसला हकैक सबूतों और दलीलों की बुनियाद पर नहीं आया है, बल्कि यह फैसला हिंदुओं की आस्था की बुनियाद पर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को देखकर ऐसा लगता ही नहीं है कि ये किसी हुकूमत की सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया होगा, बल्कि ये तो एक मुसालाती फार्मूला नज़र आता है। आलमी मीडिया हिंदुस्तान के इस फैसले का मजाक बना रहा है। हिंदुस्तान की जमहूरियत पूरी दुनिया में एक तमाशा बन गई है और ये उसने साबित कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला देकर कि वो हिंदू दहशत गर्दों और इंतहा पसंद हुकूमत के सामने उसने अपने घुटने टेक दिए हैं। हमारा मौकफ ये है कि अल्लाह की अदालत से मस्जिदों के ताल्लुक से फैसला बहुत पहले ही आ चुका है और उसके फैसले की रूह से कि वह अन्नल मसाजिद लिल्लाह के मस्जिदें अल्लाह की मिल्कियत होती हैं। इस फैसले और कानून की रूह से हमारा दावा बाबरी मस्जिद पर जू का तू बरकरार रहेगा। हम बाबरी मस्जिद के मसले को
چھوڑیں گے نہیں اس وقت تک جب تک کہ بابری مسجد اس کی اصل جگہ پر تعمیر نہیں ہو جاتی۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ آج ہندوستان کے مسلمان ڈر کا اور بزدلی کا شکار ہو رہے ہیں تو ان کی خاموشی کو آپ امن مت سمجھیے، ان کی خاموشی کو آپ ڈر اور بزدلی مت سمجھیے، اس لیے کہ قوموں نے یہ دیکھا ہے کہ جب بھی ظلم، دباؤ اور جبر کی بنیاد پر کسی کو دبایا جاتا ہے تو جتنی تیزی سے وہ دبتے ہیں اتنی ہی تیزی سے ابھرتے ہیں۔ بابری مسجد پر ہمارا موقف جوں کا توں برقرار رہے گا۔ ہندوستان، نہ صرف ہندوستان، میں واضح طور پر یہ کہہ رہی ہوں کہ نہ صرف ہندوستان بلکہ پوری دنیا میں سے کسی عالم کو، کسی مفتی کو، کسی قائد کو یا کسی دانشور کو بابری مسجد کے فیصلے سے یا بابری مسجد سے دستبردار ہونے کا یا ہو جاؤ کہنے کا کوئی اختیار اور حق ان کو حاصل نہیں ہے۔ فیصلہ اللہ کی طرف سے ہمارے پاس آ چکا ہے، ہم اللہ کے اسی فیصلے کو مانیں گے۔ اور اگر 5 ایکڑ زمین تو کیا، اگر سارے ہندوستان کو بھی مسجد بنا دینے کی پیشکش کر دی جائے تو اس پیشکش کو ہم ٹھکراتے ہیں۔ بابری مسجد کی زمین کے 1 انچ سے بھی دستبردار ہونے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں۔ اور آخر میں میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ملک کی جو 3 بڑی تنظیمیں ہیں، ملک کی جو 3 بڑی مذہبی تنظیمیں ہیں، جماعت اسلامی ہند، جمعیت علماء ہند اور جمعیت اہل حدیث، ان کی نااہلی، ان کی بزدلی کی وجہ سے آج ہم خواتین کو باہر نکلنا پڑا ہے تاکہ ہم سے جو ہمارا حق چھین لیا گیا ہے اس حق کو واپس لینے کی بات کریں۔ اور میں آپ سے یہ بھی کہہ دینا چاہتی ہوں کہ یہ مسلمان جو ڈر اور خوف کی بنیاد پر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ خاموش ہیں، تو یہ حکومت کی، ریاستی حکومتوں کی، مرکزی حکومتوں کی ایک بڑی نری حماقت ہوگی اگر کوئی یہ سمجھ لے۔ اس لیے کہ جبر اور خوف کی بنیاد پر جو دبایا جاتا ہے تو آپ سمجھ نہیں سکیں گے کہ ہمارے دل میں اس فیصلے کو لے کر جو غصہ، جو غم اور جو ناراضگی اور جو اضطراب ہمارے دلوں میں پنپ رہا ہے وہ کیا شکل اختیار کرے گا آئندہ مستقبل میں، اس کا شاید کسی کو اندازہ نہیں ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر واضح طور پر یہ اپنا موقف دہرا رہی ہوں کہ بابری مسجد مسجد تھی، مسجد ہے اور مسجد ہی رہے گی۔ یہی ہم مسلمانان ہند کا اٹل موقف ہے۔ اس سے ہمیں کوئی فیصلہ، کوئی دباؤ، کوئی ظلم ہٹا نہیں سکتا۔ سعید آباد کی عورتوں خواتین کی جانب سے بابری مسجد کے حالیہ فیصلے کے خلاف اللہ تعالیٰ سے التجا کرنے، دعا کرنے کے لیے، قنوت نازلہ پڑھنے کے لیے اعلان آیا تھا۔ پولیس نے اس کو کہا کہ حالات کے موجودہ تناظر میں یہ مناسب نہیں ہے، اس کو روکو، لیکن خواتین نے تسلیم نہیں کیا۔ بالآخر پولیس نے اجازت دے دی کہ 7 خواتین وہاں جائیں گی، عیدگاہ میں نماز ادا کریں گی اور دعا کریں گی، اس کے بعد واپس ہو جائیں گی، کوئی تقریریں اور کوئی نعرے نہیں ہوں گے۔ تو ہم نے اس اجازت کو قبول کر لیا خواتین نے، اور وہ جا کے اب انشاءاللہ نماز ادا کریں گی۔ یہ فیصلہ جو آیا ہے، یہ فیصلہ ایسا محسوس ہوتا ہے عدالت کا نہیں ہے بلکہ حکومت کا فیصلہ ہے۔ یہ فیصلہ جو بابری مسجد کے لیے آیا ہے اس میں کئی چیزیں اخباروں میں آ رہی ہیں کہ جو مسجد کو توڑے تھے ان پر کیس چلانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب مسجد کی ایگزسٹنس کو تسلیم کیا گیا، جب وہ مسجد تھی اس کو توڑے گیا ان کے اوپر کیس چلنا چاہیے، تو پھر توڑی ہوئی چیز کو دوبارہ بنانے میں کیوں رکاوٹ ہے؟ تو اس کے لیے دوسری جگہ زمین دینے کا وعدہ کیا گیا، تو دوسری جگہ کی زمین امت قبول نہیں کرتی، ہم بھی قبول نہیں کرتے۔ اور اس جگہ پر کوئی مندر توڑ کے بنانے کا ججمنٹ میں بھی ذکر نہیں ہے، کوئی عمارت تھی ٹوٹی ہوئی یہ بات کہی گئی ہے۔ لہذا اس مسجد کے بارے میں مسلم پرسنل لا بورڈ نے کہا تھا جو فیصلہ آئے گا ہم اس کو مانیں گے، اس کے نتیجے میں پوری امت اس وقت خاموش بیٹھی ہوئی ہے۔ اب ریویو پٹیشن کی بات ہو رہی ہے، اگر ریویو پٹیشن ڈالتے ہیں اور پھر کوئی فیصلہ بدل سکتا ہے تو اللہ کی مرضی ہے۔ اپنی خوشی سے بابری مسجد کی جگہ مندر بنانے ہم نہیں دے سکتے، اور ہم اس فیصلے سے ناراض ہیں۔ ناراضگی کے اظہار کے لیے جمہوریت کے اندر احتجاج ہے، ریلی ہے، کالی جھنڈی ہے، اور آخری چارہ اللہ سے دعا بھی ہے۔ لہذا اسی کے لیے یہ خواتین اب جا رہی ہیں۔ آپ تمام کا شکریہ جو آ کے اس کو کوریج دے رہے ہیں۔
तो आप नमाज को चलिए वहाँ ईदगाह में देख के नमाज के कवर चलिए।